مومنین و مومنات، ان کے لیے کوئی سورۃ فاتحہ پڑھنے والا نہیں، سب کے لیے مرتبہ سورۃ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. بسم اللہ
مسلسل بہت ہی انتہائی اور اہم موضوع پہ گفتگو ہو رہی ہے، عقیدہ اور عمل. جب تک انسان کا عقیدہ مضبوط نہ ہو تب تک انسان کا عمل مضبوط نہیں ہوتا. اور معصوم فرماتے ہیں کہ اکثر لوگوں کے عقیدے، یہ قرآن کی آیت بھی ہے کہ اکثر لوگوں کے عقیدے سماجی عقیدے ہوتے ہیں، معاشرتی عقیدے ہوتے ہیں، پیدائشی عقیدے ہوتے ہیں، آبا و اجداد کے عقیدے ہوتے ہیں. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کے عقیدے عقلانی عقیدے ہوں. جب کوئی سنی سے شیعہ بنتا ہے یا کافر ہو تو مسلمان بنتا ہے، اگر وہ اپنے آبا کے عقیدے پہ باقی رہتا کبھی مسلمان نہ بنتا. یہ جتنے مسلمان پڑھے انہوں نے آبا و اجداد کے عقیدوں کو چھوڑا، دعوت حق کو قبول کیا، اور اس دعوت کو قبول کرنے کے لیے انسان کی عقل کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. کہ معصوم فرماتے ہیں جب تک انسان کی لوجک اور عقل بیدار نہ ہو. اقبال کا شعر ہے نا، اس قوم کو بیدار تو ہونے دو، ہر قوم پکارے کہ ہمارے ہیں حسین. یہ بیداری کس چیز کی ہے؟ یہ نہیں کہ لوگ جاگ نہیں رہے، رات کو سوتے ہیں صبح کو جاگتے ہیں، لیکن یہ جاگنا حیوان والا جاگنا ہے. بلی بھی رات کو سوتی ہے، کتا بھی جاگتا رہتا ہے لیکن دن کو سوتا رہتا ہے، نیند تو وہ بھی کرتا ہے. اس جاگنے کی بات نہیں ہے، فرمایا یہ جاگنا ہے عقل کا جاگنا. اس قوم کو بیدار تو ہونے دو، اس کا مطلب یہ ہے اس کی عقل کو بیدار ہونے دو. جب عقل بیدار ہوتی ہے تو عقل اسے ہی تسلیم کرتی ہے جو باعقل ہو. نبی فرمانے اول ما خلق اللہ نوری، خدا نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا. اس نور سے مراد کیا ہے؟ فرمایا اس نور سے مراد عقل ہے کہ خدا نے سب سے پہلے میرے عقل کو خلق کیا. دیکھیے ہمارا اور آپ کا چہرہ نظر آنے کے لیے نور کم ہوتا ہے. دو طرح کے نور کی میں نے مثال دی تھی، ایک ظاہری نور ایک باطنی نور. باطنی نور عقل ہے، ظاہری نور یہ روشنی ہے. میں آپ کو دیکھ رہا ہوں اس نور کے ذریعے سے، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اس نور کے ذریعے سے. یہ آپ کے چہرے کا کمال نہیں ہے کہ آپ کے چہرے سے نور نکل رہا ہوں میں آپ کو دیکھ رہا ہوں. یہ میرے چہرے کے نور کا کمال نہیں ہے کہ آپ میرے چہرے کو دیکھ رہے ہیں، اس کا مطلب میرے چہرے کا نور. یہ کمال اس مذہب کا ہے، یہ کمال اس لائٹ کا ہے، اس نے ہمارے چہروں کو منور کیا ہوا ہے. لیکن اللہ کی آواز آتی ہے میں کچھ ایسی ہستیوں کو بھیج رہا ہوں جن کا باطن بھی نورانی ہے تو ظاہر بھی نورانی ہے. یہ نبی کی زوجہ فرماتی ہیں، فرمایا جب گھر میں سوئی گم ہو جاتی تھی میں انتظار کرتی تھی مصطفیٰ کے آنے کا کہ کب مصطفیٰ آتے ہیں، اور ان کے چہرے کے نور سے مجھے سوئی مل جاتی تھی. اس کا مطلب ان کا ظاہر بھی نورانی تھا. اور اس کی دلیل ہمیں دیتے ہیں کہ تمام تر احادیث میں ملتا ہے کہ نبی کا بدن ہمارے بدن جیسا نہیں تھا، ظاہر میں دکھنے میں ایک ہی جیسا تھا لیکن اس بدن کی کوالٹیز کچھ الگ تھی. کہ وہ کیسے؟ کہ مصطفیٰ کے بدن کا سایہ نہیں تھا. اور یہ غور کیجئے سایہ کس کا ہوتا ہے جس میں ظلمت ہوتی ہے؟ میرے بدن میں کیونکہ نور نہیں ہے، اور جب اس پہ نور پڑتا ہے تو اس کا سایہ ظاہر ہو جاتا ہے، لیکن بلب کا سایہ نہیں ہوتا اس پہ کتنا بھی نور ڈالو. نور جب نور پہ پڑتا ہے تو اس کا سایہ نہیں ہوتا. فرمایا سورج جب مصطفیٰ پہ پڑتا تھا مصطفیٰ کا نور اس سے زیادہ تھا. کبھی نبی خدا کے بدن کا سایہ نہیں ہوتا تھا. یہ فرق ہے مصطفیٰ میں اور عام لوگوں میں. کسی نے کہا مولانا قرآن کو ہم پڑھتے ہیں، نبی خدا فرماتے ہیں انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح بشر ہوں. تو لہٰذا یہ ضد کیسی کہ وہ نور ہیں، وہ نور ہیں. میں نے پہلی بات تو یہ ثابت کر دی، نور سے مراد عقل ہے. میں نور ہوں اس کا مطلب میں عقل کل ہوں. ملائک بھی نور ہیں، ان میں بھی عقل ہے. جس میں عقل ہوتی ہے اس میں عصمت ہوتی ہے.
کیونکہ بنا ایک قوم میں عقل ہے ان میں عصمت ہے اور نبی خدا عقل کل ہیں، یعنی ان کے نور کے ذرات سے ملائکوں کی خلقت ہوئی، انہی کے نور کے ذرات سے پوری کائنات کے عقل کی خلقت ہوئی، یعنی ہماری عقل ذرہ ہے بمقابل عقل مصطفیٰ، ہماری عقل ذرہ ہے بمقابل عقل مرتضیٰ، اہل بیت کے عقل کے مقابلے میں ہماری عقل ذرے کے برابر بھی نہیں ہے، اسی لیے امام علی دعویٰ کرتے ہیں سنونی سنونی قبل ان تفقدونی، پوچھو پوچھو جو علی سے پوچھنا ہے، کیونکہ علم الہی کے حامل یہ ہستیاں موجود ہیں، اور یہ ہم نہیں کہتے، یہ نبی کی زوجہ فرماتی ہیں، یہ ازواج نبی فرماتی ہیں کہ ان کے وجود میں فرق ہے، فرمایا کیسے فرق ہے، نبی کی زوجہ کے والد گرامی ان کے گھر پہ آتے ہیں جیسے باپ گھر پہ آتے ہیں، بیوی کیا کرتی ہیں، باپ بیٹھنا چاہتے ہیں، بیوی بستر کو ہٹا دیتی ہیں، پھر باپ پوچھتا ہے کہ میری بیٹی، جب والد گھر میں آتا ہے تو باپ کا تو احترام کیا جاتا ہے، لیکن تم نے احترام کی جگہ پہ میرے نیچے سے بستر کو ہٹا دیا، تو نبی کی زوجہ فرماتی ہیں بابا میں کروں تو کیا کروں، میری مجبوری ہے، کیونکہ جس بستر پہ آپ بیٹھنا چاہتے ہیں یہ بستر معصوم کا ہے اور آپ غیر معصوم ہے، یہ پیغام نبی کی زوجہ دے رہی ہے کہ معصوم کے بستر پر کوئی غیر معصوم نہیں بیٹھ سکتا، تو اپنی عقل سے بتا معصوم کے ممبر پر کوئی غیر معصوم کیسے بیٹھ سکتا، یہ لوجک کا تقاضا ہے، یہ عقل کا تقاضا ہے، اب دیکھو وہ مصطفیٰ جن کے چہرے سے نور نکلتا ہے، جن کے آنے سے نبی کی زوجہ کو سوئی مل جاتی ہے، اور اسی مصطفیٰ کو ہجرت پہ جانا ہے، تو ظاہر ہے بستر پر بھی ایسا ہی سوئے، کہتے ہیں لوگ پہچان جاتے تھے نبی کی خوشبو سے، نبی کے نور سے، اگر وہ گھر میں نہ ہوتے تو کافروں کو پتا چل جاتا تھا یہ کہیں پہ جا چکے ہیں، اور اتنی پری پلان پلاننگ کی گئی، ہر قبیلے سے ایک رئیس کو لیا گیا کہیں ایسا نہ ہو کہ الزام ایک پہ آ جائے، 40 لوگ یہ جو جمع کیے گئے یہ ہر قبیلے کا ایک فرد لیا گیا تاکہ سب پھنسے ہوئے ہوں، الزام کسی پہ نہ آئے، اور اتنی پہرا داری کری گئی کہ کسی کو پتا چلے کہ مصطفیٰ باہر جاتے ہیں تو پتا چلے، اب نبی نے اپنی جگہ پہ اسے سلایا، اور اسے ہی سونا چاہیے تھا جس کا نور مصطفیٰ کے نور جیسا ہوتا، کہ مصطفیٰ گھر سے باہر جاتے کسی کو پتا نہ چلتا کہ نبی باہر گئے ہیں، اور فرمایا علی کو بستر پہ سلایا گیا، کافروں کو بھنک تک بھی نہ ہوئی کہ نبی سو رہے ہیں یا علی سو رہے ہیں، ایسا نور مصطفیٰ اپنی جگہ پہ سنا کر گئے، تو یہ عقل کا تقاضا تھا جب نبی دنیا سے جا رہے ہیں، اے مسلمان مجھے یہ بتا اگر کسی یونیورسٹی میں کسی پروفیسر کا انتقال ہو جائے، ایک ویکنسی کی سیٹ خالی ہو جائے، تو اس کی جگہ پہ کسے بٹھاؤ گے، میں حدیث میں نہیں جاتا، میں قرآن میں نہیں جاتا، عقل لوجک سے بحث کرتے ہیں، کیونکہ عقل تمہارے پاس بھی ہے، عقل ہمارے پاس بھی ہے، اور آج خوشبختانہ میڈیا کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو ہدایت مل بھی رہی ہے، اور بہت سارے لوگ ہدایت آ بھی چکے ہیں اور سوال جواب کر رہے ہیں، جیسے میں نے محمد علی انجینئر کا حوالہ دیا، اس شخص نے واقعی بہت کام کیا ہے، اسپیشلی وہ اپنے کلپ میں کہہ رہا تھا کہ میرے لیکچرز کی وجہ سے بریلوی بھی پریشان ہے، اہل حدیث بھی پریشان ہے، اب شاید اس نے جملہ کہا کہ نہیں، میں نے کہا کہ کوئی پریشان نہیں تو وہ شیعہ پریشان نہیں ہے، پریشان وہی ہوتا ہے جس کے عقیدے آبا و اجداد کی نسلوں سے جد چکاتے ہوں، جو حق ہے قرآن کہتا ہے کہ مومن باطل سے نہ ڈرا کر، مولا سے کہا مولا کیوں، قرآن کی آیت ہے، کہا کہ جو باطل ہے وہ جھاگ کی طرح ہوتا ہے، کس کی طرح ہوتا ہے، اب آیت مجھے یاد نہیں لیکن مکمل آیت یہ ہے کہ جو باطل ہے وہ کس کی طرح ہوتا ہے، جھاگ کی طرح ہوتا ہے، اور حق جو ہے وہ پانی کی طرح ہوتا ہے، کہ کبھی باطل سے نہ ڈرنا کیونکہ باطل ہے جھاگ، جھاگ پانی پہ آ تو جاتی ہے لیکن ہمیشہ باقی نہیں رہتی، ایک زمانہ تھا جب کہا جاتا شیعوں کی مجلسوں میں نہ جانا، علی آدھو بلائے کہ شام و غریبہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، ان کا نیاز نہیں کھانا کہ اس میں زلطنہ کا خزنہ ڈالتے ہیں، پانی نہیں پینے دیتے تھے پتہ نہیں اس میں کیا ڈالتے ہیں، اتنا پروپیگنڈا کیا گیا، نوجوان کہتے تھے مولانا ہم سمجھائیں تو کیسے سمجھائے، میں نے کہا ڈرو نہیں یہ جھاگ ہے ختم ہو جائے، عقل انسانی باقی رہتی ہے، الزامات کب تک چلیں گے، جب تک عقل باقی ہے الزام باقی
نہیں رہتا کیونکہ آپ کا مذہب مذہب عقل ہے، اس کی بنیاد عقل پر ہے. تو آج کے زبان کو عقل مند ہونا چاہیے کہ ہم فرماتے ہیں نحن ابناء الدلیل، علی کے چاہنے والے دلیل کے فرزند ہوتے ہیں. اس کی پیدائش میں دلیل، اس کی عقل میں دلیل، اس کے عمل میں دلیل، کیونکہ یہ وجود دلیل رکھتا ہے. یہ علی کا ماننے والا ہے، یہ رسول کا ماننے والا ہے، یہ اللہ کا ماننے والا ہے. یعنی جس مسلمان نے اپنے رب کو بغیر دلیل کے نہیں مانا، وہ اللہ کے نبی کے ولی کو بغیر دلیل کے کیسے مان سکتا ہے؟ چھوٹا سا بچہ ہے، اس کو بھی دلیل چاہیے. خدا ہے تو کہاں ہے؟ اس کائنات کو بنایا تو کس نے بنایا؟ کل میں سمجھا چکا، دلیلیں دے چکا کہ بچہ بھی دلیل مانتا ہے. تو نبی جا رہے ہیں، یونیورسٹی کا پروفیسر انتقال کر گیا، ویکنسی آ گئی، عقل سے پوچھو اس کی جگہ پہ کس کو بٹھاؤ گے؟ انٹر پاس، میٹرک پاس، بی اے پاس، بیچلر، ماسٹر کا نہیں، کم از کم ایم فل ہو. ہاں، کم از کم اتنا ہو. تو سوال یہ ہے، مصطفیٰ جا رہے ہیں، کسے بٹھاؤ گے؟ عقل کا خود کہہ رہے ہیں کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں شہر علم ہوں، علی در علی اس کا دروازہ ہے. جسے شہر میں آنا ہے فلیأتی للباب، تو وہ دروازے سے ہو کر شہر میں آئے ہیں. اور علم علی بن ابی طالب میں تمام تر اصحاب میں پوچھے اہل سنت علماء سے سب سے زیادہ علم کس کے پاس تھا؟ ابن ابی الحدیب بھی کہتا ہے علی بن ابی طالب سے ہمیں عظیم ترین ہستی نہیں ملی. اور خود کہتے ہیں جب جب مسائل آتے تھے مشورہ کن سے لیا جاتا تھا؟ علی بن ابی طالب سے. اب یہ روایت سنیے، بات نکلی ہے تو بات کو آگے بڑھاتا ہوا چلوں. فرمایا کسی شخص نے اعلان کیا بلند بلند آواز میں، شاید خلیفہ ثانی کا زمانہ تھا، اور اس شخص نے کہا کہ میں بغیر وضو کے نماز پڑھتا ہوں، بغیر ذبح کر کے کھا جاتا ہوں، بغیر دیکھ کے گواہی دیتا ہوں. اب خلیفہ کو پتہ چلا، اور یہ بات گوارا نہ گزرے، یہ کیسا مسلمان ہے جو بغیر نماز وضو کے نماز پڑھتا ہے، بغیر ذبح کر کے کھا جاتا ہے، بغیر دیکھ کے گواہی بھی دیتا ہے. پکڑ گیا، اس کو لایا گیا، کہا بھائی تم نے کہا؟ کہ ہاں برملا کہا، کرتا ہوں ایسا، روز کرتا ہوں. کہا کہ یہ واجب القتل ہے، اس نے شریعت کی مخالفت کی ہے، یا اسے قتل کیا جائے. کسی نے کہا صبر کرو، علی سے پوچھتے ہیں. کہا نہیں نہیں یہ اتنا بڑا مسئلہ تو نہیں، یہ گلی کو زحمت دیا. سمپل سی بات ہے، مسلمان کو پتا ہے وضو کر کے نماز پڑھی جاتی ہے، ذبح کر کے کھایا جاتا ہے، دیکھ کے گواہی دی جاتی ہے. تو اسلام کے بنیادی مسائل ہے، اس علی کو زحمت دینے کا ضرورت. انہوں نے کہا پھر بھی ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں تم سے غلطی ہو گئی ہو، علی کو بلاؤ. اس نے کہا چلو آج تو موقع ہے، کم از کم علی کہیں گے کہ تم نے آج فیصلہ صحیح کیا ہے. علی کو بولا، سلمان گئے منادی کو لے کر، جیسے مولا دربار میں داخل، امام نے کہا جو جو کہا صحیح کہا، اسے سزا نہ دو. علی یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، جو جو کہا صحیح کہا. امام نے کہا تمہارے علم میں کمی ہے، علم ہو تو عقل ہو، فیصلے علم اور عقل کی بنیاد پر لیے جاتے ہیں، اگر عقل نہ ہو تو فیصلہ بھی صحیح نہیں ہوتا. امام نے کہا جو جو کہا صحیح تھا. کہ یار یہ بڑے بڑے گمبھیر مسئلے ہوتے تھے آپ سے پوچھتے تھے، لیکن اس میں کیسا مسئلہ؟ مولا ہمیں بھی پتا ہے کہ بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی. امام نے کہا تجھے نہیں پتا، پتا ہوتا تو سزا نہ دیتا. کہ وہ کیسے؟ کیسے نے کہا بغیر وضو کے نماز پڑھتا ہوں، نماز جنازہ میں وضو کی ضرورت نہیں ہے. فوراً کہا یار یہ تو بھول گئی تھی. امام کہتے ہی اسے ہیں جس کے سامنے کائنات حاضر ہو. اسی شخص نے مولا کو کہا تھا نا کہ یعنی تھوڑا سوچ سمجھ کے باتیں کیا کریں. اردو کا محاورہ ہے، اس نے شاید وہی بولا تھا، پہلے تولا کریں پھر بولا کریں. تو امام نے کہا یہ بتا تمہاری انگلیاں کتنی ہیں؟ اس نے فوراً کہا دس. امام نے کہا پہلے تولا کرو پھر بولا کرو. کہا تولنے کی کیسی بات ہے، یہ تو زندگی گزر گئی میری نظروں کے سامنے. امام نے فرمایا جس طرح انگلیاں تمہارے سامنے حاضر ہیں، اسی طرح کائنات علی کے سامنے حاضر ہے. اگر یہ گلاس میرے سامنے حاضر ہے تو سوچنے کی ضرورت ہے. فرمایا کائنات علم حضور کا نام. مثلاً 2+2=4 بنتا ہے نا، یہ علم ہے. اب کوئی بھی آپ سے پوچھے آپ سوچیں گے نہیں 2+2=4، لوگ کہیں کتنا جاہل ہے، بچپن سے پڑھتا ہوا ہے اس کو یہ نہیں پتا 2+2=4 ہوتا ہے.
تو جب ٹو پلس ٹو کا علم آپ کو ہوگا اس کو کہتے ہیں علم حضوری. یہ علم آپ کے حضور میں ہے, آپ کے سامنے آپ کا نام کیا آپ سوچیں گے یہ کہیں گے پہلے تو لو کہیں بھول نہ تو میرا نام کیا ہے, بچپن سے سنتا ہوا تو میرا نام کیا ہے, اس کو سوچتے کہ اہل بیت کے سامنے علم حاضر تھا, نبی کے سامنے علم حاضر تھا. جب انسان کے ذہن میں علوم ہوتے ہیں اس کو حضور کہتے ہیں, علم ان کے سامنے حاضر ہوتا ہے. امام نے کہا کہ بغیر وضو کے نماز جنازہ ہو سکتی ہے, یار یہ ٹھیک ہے یہ بات تو ذہن میں اچھی نہیں, لیکن بغیر سبا کر کے تو کوئی کھا نہیں سکتا, اس پہ تو میں اسے سزا دوں گا. امام نے کہا نہیں دے سکتے, اگر اسے دینی ہے تو پہلے میں تجھے دوں گا. کہ وہ کیسے؟ امام نے کہا مچھلی کو ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہر مسلمان مچھلی کو بغیر ذبح کر کے کھاتا ہے. کہ ہاں یار یہ بھی بھول گیا تھا, کہ تمہاری بھول اس بیچارے کو مارنے والی تھی. شرعی مسائل کو پڑھا کرو. اور میں یار تیسرے مسئلے میں جو سزا دوں گا کہ وہ کیسا مسئلہ؟ کہ یار اس نے کہا میں بغیر دیکھ کے گواہی دیتا ہوں. امام نے کہا اگر اسے سزا دینی ہے تو سب سے پہلے پورے دربار کو سزا دو, کیونکہ تم میں سے کسی نے بھی خدا کو نہیں دیکھا لیکن روز گواہی دیتے ہو اشھد ان لا الہ الا اللہ. سات سال کے بعد یہ بڑھتا رہتا ہے, لیکن اس عقل تباہی کو بڑھانا ہے عقل سماعی, سن سن کے حصول کر کے, جس کو علم حصولی یعنی آپ سائنس کا علم حاصل کریں گے, آپ کیمسٹری کا علم حاصل کریں گے, آپ سوشل اسٹڈی پڑھیں گے, آپ ڈاکٹر بنیں گے, جتنے بھی علم حاصل کریں گے علم حصول علم حاصل کرتے جائیں گے. کچھ علم دنیاوی ہے, کچھ علم علم النفس کہتے ہیں, جس سے آپ اپنے وجود کو من عرف نفس فقد عرف ربا. فرماتے پہلے اپنے نفس کا علم حاصل کر, جس گاڑی کو تو چلا رہا ہے کم از کم تجھے ڈرائیو کرنا آنا چاہیے کہ یہ سواری جو خدا نے مجھے دیا ہے اس کو مجھے چلانا کیسے ہے. کبھی غصے میں آتا ہے, کبھی شہوت میں آتا ہے, کبھی خیالات تمہارے ذہن میں آتے ہیں, کبھی وسوسے آتے ہیں, اب ان کو کنٹرول کیسے کرنا ہے؟ ڈپریشن میں وہ مومنٹ آتا ہے تو اپنے وجود کو پہچان نہیں پاتا, پریشانیوں میں وہ گھوم جاتا ہے جو پہچان نہیں پاتا. لیکن حسین کا چہرہ کربلا میں دیکھو, اتنی پریشانیوں کے باوجود چہرے پہ اطمینان ہے. سیدہ زینب کے جملے تو دیکھو دربار یزید میں, فرماتے ماں رائے تو الا جمیلہ, زینب نے حسن کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا. بی بی یہ کیسا حسن ہے؟ فرمایا حسن حسن رضا ہے. بس ہم سمجھ گئے جس پہ وہ راضی ہو جاتا ہے اس پہ ہم بھی راضی ہو جاتے ہیں. تو جتنی عقل بڑی ہوتی ہے پھر مصیبت مصیبت نہیں لگتی, مصیبت نعمت لگتی ہے, مصیبت اطاعت خدا لگتی ہے. وہ کربلا میں جانا نعمت لگتا ہے کیونکہ اللہ کی اطاعت میں جا رہا ہے. پھر مصیبتیں یہ فاقہ کشی نہیں ہوتی. یہ عبادتیں خدا نے کیوں واجب کی؟ تاکہ ہماری عقل بڑھ جائے. نماز اس لیے واجب ہے کہ آپ کی عقل کو فائدہ دیتی ہے. یہ ملٹی وٹامنس ہے عقل کے لیے. اللہ نے روزے کو کیوں واجب کیا؟ یہ آپ کی عقل کو بڑھاتا ہے, کیونکہ جب آپ روزہ رکھتے ہیں آپ میں کنٹرول بڑھتا ہے, آپ کا ول پاور بڑھتا ہے, آپ کا پیٹ پر کنٹرول بڑھتا ہے, آپ کا زبان پر کنٹرول بڑھتا ہے. جب آپ اعتکاف میں جاتے ہیں تین دن آپ کسی سے کلام نہیں کرتے. یہ آج کل کے اعتکاف کی بات نہیں کر رہا, تو اصل اعتکاف حقیقت اعتکاف ہے اس میں مومن مومن سے بات نہ کرے, جس میں سکوت کا روزہ ہوتا ہے جو جناب مریم نے رکھا. اس سے کیا ہوتا؟ کیونکہ جب اگر زبان بند ہوتی ہے خدا ایک اور طاقت کو آپ کو عطا کرتا ہے, جب شکم پہ کنٹرول ہوتا ہے خدا ایک اور پاور آپ کا کھولتا ہے جس کو ہم سکس سینس کہتے ہیں, وہ خدا آپ کو عطا کرتا ہے. تو یہ ساری نعمتیں اور عبادتیں اس لیے اللہ نے واجب کی تاکہ آپ کی عقل بڑھے. خدا کو کچھ نہیں ملنا, جو کچھ ملنا ہے عقل انسانی کو ملنا ہے. سزا اور جزا کا جو قانون ہے اس کی بنیاد بھی عقل پر ہے. اور واللہ آپ گوگل پہ جا کے سرچ کریے, کسی مکتب میں
کسی مذہب میں عقل پہ گفتگو نہیں ہوتی. سائیکالوجسٹ بھی بات کرتے ہیں, وہ آپ کے برین پہ بات کرتے ہیں, لیکن جو لفظ عقل ہے, وزڈم ہے, عقل کو کیسے بڑھایا جائے وہ کبھی آپ کو نہیں بتائیں گے. وہ کہیں گے وٹامن ڈی کھا لو, وہ کہیں گے وٹامن ای کھا لو, وہ کہیں گے فلاں منرلس کھا لو, یہ کہیں گے اس طرح. یہ عقل کے بڑھانا نہیں, یہ آپ کے برین کو پاور فل کرتے ہیں. لیکن عقل کہاں سے بڑھتی ہے؟ واحد مذہب اہل بیت ہے, واحد مذہب مصطفیٰ ہے, جس نے فرامین بتایا کہ عقل کیسے مضبوط ہوتی ہے. 100 pillars ہیں, رسول خدا نے 100 points بتائی ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان کی عقل مضبوط ہوتی ہے. اور جب عقل مضبوط ہوتی ہے تو فکر مضبوط ہوتی ہے, جب فکر مضبوط ہوتی ہے تو عقیدہ مضبوط ہوتا ہے, جب عقیدہ مضبوط ہوتا ہے تو مومن کا عمل مضبوط ہوتا ہے. اب چھٹے امام فرماتے ہیں, جس نے عاقلانہ عبادت کی اور میں 2 رکعت نماز پڑھ لے وجب علیہ الجنہ. میں چھٹا امام کہتا ہوں, 2 رکعت پڑھنے کے بعد اس پہ جنت واجب ہو جاتی ہے, کیونکہ اس نے عاقلانہ عبادت کی ہے. تو خدا را بچیے اپنے قبیلے ماں باپ اجداد کی تقلید سے, کیونکہ وہ چیزیں عاقلانہ نہیں ہیں. وہ رسومات جو عاقلانہ نہیں ہیں اس کا چھٹکارا پائیے, وہ کام کریے جو آپ کا عقل کہے, جو فرامین اہل بیت کے ماتحت ہو. تو آج بہت ساری یوٹیوب پہ ماشاءاللہ ایسی کلپس ہیں جن سے انسان کی عقلوں کو مضبوط کیا جا رہا ہے. اور پوچھا گیا کہ پھر پاکستان میں اتنا شیعوں کے اوپر پروپیگنڈا کیوں ہوا؟ اچھا انہوں نے جملہ کہا کہ کیونکہ شیعوں کا چورن بکتا ہے, اس کے خریدار بہت ہیں. یعنی آپ کسی دیوار پہ سنی کافر لکھیں گے کوئی آپ پیسے نہیں دے گا, لیکن اگر آپ شیعہ کافر لکھیں اس کے پیسے ملتے ہیں. اس کے پیچھے بڑی فنڈنگ ہوتی ہے. سعودی فنڈ ایران کے انقلاب کے بعد ہر کسی کو ڈر ہوا, کیونکہ انقلاب ریولیشن جس بھی جنریشن میں ہوتی ہے وہ ریولیشن پھیلتی ہے. کمیونزم جب آیا اس نے دنیا کو گھیر لیا. جب ایک نیا اسم آتا ہے, ایک نئی سوچ آتی ہے, وہ سوچ پھیلتی پانی کی طرح پھیلتی ہے. جس طرح لینگویج ہے نا, لینگویج کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مولانا ہم انگلش ورڈس اردو میں یوز نہیں کریں. لینگویج پھیلتی ہے. یہ سوشل اسٹڈی میں جنہوں نے پڑھی ان کو پتا ہوگا لینگویج پھیلتی ہے. جیسے آپ کے ہمسائے ہیں پرشن ورڈ یہاں پہ آئیں گے, اردو ورڈ ایران میں جائیں گے, اسی طرح پشتو ورڈ اردو میں آئیں گے, اسی طرح ہندی کے ورڈ اردو میں آئیں گے, انگلش ورڈ آئیں گے. اس کو کوئی روک نہیں سکتا کیونکہ تیرتی ہے. اس کی ہم اہمیت کی تدابیر تو دیکھ سکتے ہیں آپ اپنے ایجوکیشن سسٹم میں, لیکن اس کو روکنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اسی طرح کلچر ہے, کلچر بھی گھومتا رہتا ہے, پھرتا رہتا ہے. خود ہمارا کلچر وہاں جائے تو ان کا کلچر یہاں پہ آئے گا. اس کے لیے حکومت اور ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے کلچر کو بچائے اور زحمت کرے. اسی طرح جہاں پر ریزرویشن اور انقلاب آتا ہے, انقلاب بھی پھیلتا ہے. اب دنیا کو ڈر لگا, ان کے پاس تو بادشاہ تھا, ان کے ریگولیشن جمہوری نظام اور پلس میں اسلامی نظام اگر یہ پھیلنے لگا تو پاکستان تک بھی آ سکتا تھا, یہاں سے نکل کے افغانستان میں بھی جا سکتا تھا, وہاں سے نکل کے. سب سے زیادہ ڈر تو عربوں کو تھا, ان کے ہاں تو جمہوریت ہے ہی نہیں, ان کے بادشاہ تھا. اور اب ہم دیکھیے جو جمہوریت کے علم بردار ہیں مغرب کی دنیا اور امریکہ, سب سے زیادہ دوستی پھر انہیں سے ہے جبکہ جمہوریت ہے ہی نہیں. وہ دشمنی ایران سے جہاں پہ جمہوریت ہے, جہاں پہ ووٹنگ ہوتی ہے اور جمہوریت کا درس دیتے ہیں. اور بڑی بات یہ ہے کہ ٹرمپ سعودی عرب پہ جا کے جمہوریت کا درس دیتے ہیں کہ ایران میں جمہوریت نہیں. اور بیٹھا کہاں پہ ہوئے؟ سعودی عرب میں, جہاں پہ جمہوریت 1% بھی نہیں ہے. اور کون سی جمہوریت ان کو پسند ہے؟ وہ جمہوریت جس میں سینما ہو, وہ جمہوریت جس میں کیسینوز ہوں. تو آپ نے دیکھ لیا نا, پوری دنیا میں یہ چیلنج ہے. پوری دنیا میں, پوری دنیا میں, میں کہہ رہا ہوں پوری دنیا میں, ایک ایسا لیڈر دکھائیے جس کو آپ کہیں کہ یہ منتقی ہے. چیلنج ہے میرا, پوری دنیا کے لیڈرز کو اٹھائیے, پرتگال سے لے کے ٹرمپ سے لے کے انگلینڈ تک چلے جائیے, افریقہ صومالی تک چلے جائیے, ایک لیڈر بتائیے جس کے اوپر آپ حلف اٹھا کے کہہ سکیں یہ 5 وقت کا نمازی ہے, یہ متقی ہے, یہ شریعت کا پابند ہے. کہیں نہیں کہہ سکتے سوائے ایران کے, کہیں نہیں آپ کہہ سکتے. دنیا مانتی ہے. جب پوٹین جاتا ہے ایران میں, آپ خامنی سے ملنے جاتا ہے, تو ان کو گفٹ میں قرآن دیتا ہے. فکر دیکھیے نا, اس کی لاجک دیکھیے. اسے پتا ہے کہ جس سے ملنے جا رہا ہوں اس کے دل میں قرآن کی محبت ہے. اور جب ٹرمپ ملنے جاتا ہے سعودی عرب میں, ان کو گن اور اسلحہ دیتا ہے, اس کو پتا ہے ان کے دل میں اسلحے کی محبت ہے. اور وہ ان کو کیا دیتے ہیں؟ سونے کا ہار پہناتے ہیں. سونا مرد پر حرام ہے,
شریعت کی پامالی ہو رہی نا وہاں پہ, اور ان کے فاسق ترین گزرا بھی جب ایران جاتے ہیں تو حجاب کر کے جاتے ہیں, تو وہاں آپ جائیں شریعت کی پامالی ہوتی. مکہ اور مدینہ کے لیڈرز کس حال میں پڑے ہوئے آپ کو پتا. اور ٹرمپ جب اپنا پوٹین جب واپس جاتا ہے, رشیا کا صدر جب وہاں سے واپس جاتا ہے, اس کو انٹرویو لیا جاتا ہے, آپ خامنئی سے مل کے آئے, آپ کی فیلنگس کیا ہیں, آپ کے احساسات کیا ہیں, کہتا مجھے ایسے لگ رہا تھا جس سے میں جیزس کرائسٹ حضرت عیسیٰ سے مل کے آ رہا ہوں. اتنا روحانی امپیکٹ پڑتا ہے لوگوں پر, ان کے وجود پر جب ملنے جاتے ہیں, یہ روحانیت کا اثر ہے. دنیا اسی سے ڈرتی تھی, یہ چورٹ بکتا ہے. شیعہ کافر کہو گے تو پیسے ملتے ہیں, شیعہ کو سنی سے لڑاؤ گے تو پیسے ملتے ہیں, یہ سارے مفتی یہ سارے مولوی ان کو پیسے ملتے ہیں, یہ فنڈڈ لوگ ہیں, ان کی جماعتیں فنڈڈ ہیں, ریاست نے ان کو فنڈڈ کیا, یہ سارے پیسے یہاں پہ ملے تاکہ یہاں پہ شیعہ اور سنی کو لڑایا جائے. لیکن آج لوجک بیدار ہو چکی ہے, آج کی ریاست کو ریاست نہیں ہے سر, ریاست اور ان سارے چیزوں کے بعد ان سب مولویوں کے دروازے بند ہو چکے ہیں, ان سب کو پکڑ لیا گیا ہے. لیکن اے کاش یہ عقل پہلے آتی تو پاکستان اس نہج پہ نہ ہوتا, کم از کم ایران جتنی عقل ہوتی یہ ایک حزب اللہ کشمیر میں بناتے. کبھی کشمیریوں میں ظلم ہوتا, فلسطین میں کوئی انہوں نے حزب اللہ نہیں بنایا, فلسطینیوں پہ ظلم ہو رہا ہے. کل کے لیے پایا ایک بیچاری خاتون کو گولیاں مار کے سامنے اسٹریٹ اس پہ فائر کیا اور خاتون کو مار دیا گیا. کسی کی ضرورت ہے لبنان میں ایسا کرے؟ کسی کی ضرورت ہے؟ ایک لبنان میزائل مارتا ہے وہ کب کے بھاگ جاتے ہیں, کیونکہ پاور ہے, الہی پاور ہے. انہوں نے غلط سوچ دی, غلط عقیدے دے کر جہادی تنظیمیں بنائیں. جب عقیدہ صحیح نہیں ہوگا تو عمل صحیح نہیں ہوگا. اگر ان کا عقیدہ علوی ہوتا اور حیدری ہوتا, اس غلام میں انسانیت ہے, اس غلام نے کبھی کسی بے گناہ کو قتل نہیں کیا. کیوں وہاں پہ لبنان کے لوگ حزب اللہ سے محبت کرتے ہیں؟ عیسائی آتے ہیں, سنی آتے ہیں, جب حسن رسول اللہ تقریر کرتے ہیں پورا لبنان جمع ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے صرف جنگی کارنامے نہیں کیے, حزب اللہ نے بہترین انجینئر دیے, حزب اللہ نے بہترین ڈاکٹر دیے, سارے لبنان کی پلوں کو حزب اللہ نے بنایا, انجینئرز کی کمپنیاں حزب اللہ نے بنائی, وہاں کے روڈوں کو تعمیر حزب اللہ نے کیا. یعنی صرف جنگی کام نہیں کیے, فلاحی کام بھی کیے, ترقی کے کام بھی کیے. انہوں نے اپنے وطن کو فائدہ دیا, اپنے ملک کو فائدہ دیا. اگر کوئی ایسی چھوٹی سی تنظیم بھی یہ کشمیر میں بنا دیتے تو آج کشمیر کے یہ مسائل نہ ہوتے. انہوں نے تو دنیا کے کہنے پر کچھ تنظیمیں جو بچی کچھ بنائی تھی, لیکن دنیا کے کیفیٹ میں آپ کا نام ڈال دیں گے, انہوں نے ان کو بھی دہشت گرد بنا دیا, اور دنیا کے کہنے پہ ان کو بھی جیل میں ڈال دیا کہ بھائی ہم تو کچھ بھی نہیں کر رہے, یہ کشمیری کر رہے. بھائی آپ کیوں نہیں کر رہے؟ جب جہاں پہ ظلم ہو رہا ہے تو مظلوم کی مدد کرنا شرعی واجب ہے. یہ کیسا دشمن کا ڈر کہ ہم نہیں کریں گے؟ یہ ڈر ہے, یہ خوف ہے. جب اللہ پہ ایمان نہیں ہوتا تو مسلمان ڈرتا ہے, لیکن جب اللہ پہ ایمان ہوتا ہے وہ شمشیر کے زور پہ نہیں ڈرتا بلکہ اللہ پہ بھروسہ کر کے لڑتا ہے. یہ کب آتا ہے؟ جب انسان کی عقل بلند ہو جائے. تو آج مسئلہ لوجک کا ہے, آج مسئلہ عقل کا ہے. اگر عقل انسانی بلند ہو جائے تو انسان کا ایمان بلند ہو جائے. اگر مسلمان عقل سے سوچے تو مذہب کو سمجھ سکتا ہے. جھوٹے کو جھوٹا کہے گا, ظالم کو ظالم کہے گا, مظلوم کو مظلوم کہے گا. کربلا کافی ہے انسان کی ہدایت کے لیے. مسلمان یہ سوچے ارے تمہارا نبی, اس نبی کے جانے کو چند ہی سال گزرے ہیں, لیکن اسی نبی کے نواسے کو کربلا کے میدان میں قتل کیا جاتا ہے. ایک کو گھر میں زہر دیا جاتا ہے, نبی کے داماد کو تلوار سے مارا جاتا ہے, نبی کے حسین کو قتل کیا جاتا ہے, اس کے بعد ان کی نواسیوں کے پردے روٹے جاتے ہیں, انہیں زنداری کیا جاتا ہے. یہ کیسا دین تھا؟ دینداری کو یہ ہونی چاہیے کہ اپنی نبی کی آگ سے محبت کرتے, لیکن اس امت میں ایسا کیا ہوا؟ بس انہیں کی وجوہات کو ڈھونڈے تو انسان کو پتہ چل جائے گا. یہ آل رسول پہ دشمنی, آل رسول پہ ظلم کیوں ہوا؟ کیونکہ مسلمانوں میں خود پرستی تھی, مسلمانوں میں قبیلہ پرستی تھی, مسلمان اپنی سنتوں پہ مجبور تھے, نبی کے فرمان پہ عمل نہ کیا. اگر نبی کے فرمان پہ عمل کرتے ان کی دنیا بھی آباد ہوتی, آخرت بھی آباد ہوتی. صلوات پر محمد. آئیے چلتے اپنے موضوع کی طرف. اگر عقل کو بڑھانا, کل میں نے بتایا عقل کی غذا ہے دوسری عقل کی غذا جو ہے جس عقل انسانی بلند ہوتی ہے وہ ہے عفت. فرمایا جہاں عفت کو نہ دیکھو سمجھو اس میں عقل نہیں ہے, کیونکہ عفت نہیں ہوگی کوئی اپنے ملزم بنے گا, عفت نہیں ہوگی انسان بے غیرت بن جائے گا, عفت نہیں ہوگی انسان زانی بن جائے گا. اور زنا نبی خدا نے فرمایا آخری زمانے میں اکثر لوگ جو جہنم میں آئیں گے ہماری امت کے مرد, وہ زنا کی وجہ سے.
امریکہ میں 70 لاکھ لوگ گناہ زنا کی وجہ سے موت میں چلے جاتے ہیں. یہ بیماریاں جو زنا کی وجہ سے پھیلنے لگی ہیں یہ ساری امریکہ سے ہیں, جس کے عذاب میں پوری دنیا آج مبتلا ہے. جب انسان گناہ کرتا ہے اس کا اثر پڑتا ہے, یہ نہیں اس کے آسان نہیں ہوتے, ہر چیز کا اثر ہوتا ہے, اثر مؤثر, ایکشن اور ریئیکشن. دیکھیے مچھر ہے نا, مچھر آپ کو کاٹتا ہے, اس کا اثر ہے کہ نہیں؟ اس سے بیماریاں بڑھتی ہیں نا. ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے. جب آپ گناہ کرتے ہیں اس کا بھی ایک اثر پڑتا ہے, جب آپ جھوٹ بولتے ہیں اس کا بھی اثر, ایک اثر وضعی ہوتا ہے تو آپ کے وجود پہ پڑتا ہے. تو فرما بے عفتی انسان کو تباہ برباد کر دیتی ہے. تیسری چیز جو انسان کی عقل کو بڑھاتی ہے اس کو انگلش میں کہتے ہیں سیلف کنٹرول, اپنے وجود پر کنٹرول. دو صفتیں ہیں, اگلی صفت میں کل بحث کریں. ایک ہے سیلف ریسپیکٹ جس کو ہم عزت نفس کہتے ہیں, ایک ہے سیلف کنٹرول, اپنے وجود پر کنٹرول کرنا. یہ کنٹرول اتنا اہم ہے. فرمایا جو اپنے وجود پر کنٹرول نہ کر سکے کبھی اس کی عقل بڑھ نہیں سکتی. یہ روزہ اس لیے رکھتے ہیں تاکہ سیلف کنٹرول بڑھے, پورا دن بھوک کو برداشت کرو. یہ نماز اس لیے پڑھتے ہیں, کہتے ہیں مولانا نماز کی پابندی کیوں؟ اللہ آپ کا سیلف کنٹرول دیکھنا چاہتا ہے, اس کو بزنس سے زیادہ محبت ہے یا میری نماز سے زیادہ محبت ہے. یہ سارا سیلف کنٹرول. میدان جنگ میں علی بن ابی طالب جنگ کو روک لیتے ہیں اور مولانا وہاں پہ کہتے ہیں کہ ابن عباس مصلی عبادت میں تھا کہ یعنی یہ میدان جنگ ہے, یہ نماز پڑھنے کا وقت نہیں ہے. امام فرماتے ہیں ابن عباس اسی نماز کو قائم کرنے کے لیے لڑ رہا ہے. زہر عاشوری امام حسین کہتے ہیں اے سعید مصلی میں تھا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ مولا مصلی کیوں نہ بیٹھا, کیونکہ جانتے تھے علی کا بیٹا ہے اور اسی نماز کو قائم کرنے کے لیے حسین ابن علی نماز ادا کر رہے تھے. یہ سیلف کنٹرول ہے. جب تک وجود پہ کنٹرول نہیں ہوگا, اب نبی فرماتے دو چیزیں یا تین چیزیں آئیں اے مومن, جب تک وہ تمہارے ہو, یہ تین شر ہیں, یہ تین وائرس ہیں, یہ تین بم ہیں, یہ تین بدبختیاں ہیں. اگر یہ تمہارے وجود میں آئیں تمہاری دنیا بھی برباد اور تمہاری آخرت بھی برباد ہو جائے گی. پہلی چیز فرمایا اپنی شکم پر کنٹرول کر, پیٹ پر کنٹرول کر. مولانا جناب سلمان کے ساتھ قبرستان میں گئے, سلمان نے دیکھو امام نے کہا اکثر لوگ جو قبروں میں سو رہے ہیں وہ پیٹ کی وجہ سے, ان کی موت جلدی نہیں تھی, یہ جلدی مر گئے اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے پیٹ پہ کنٹرول نہیں کیا. مومن جب سفرے پہ بیٹھتا ہے یہ پیٹ پہ کنٹرول نہیں کر پاتا. اور اکثر ہمارے خواتین میں عجیب عادت ہے, فرمایا بچوں کو کم سے کم کھانا سکھاؤ. ہم کہتے نہیں بچے کھاؤ, دبا کے کھلاتے ہیں. وہ بچہ کہتا ماں پیٹ بھر گیا, کہیں نہیں کھاؤ گے تو خرچی نہیں دوں گی. اس کو بچپنے سے ہم کیا سکھا رہے ہیں بھائی, کنٹرول سے کھاؤ پیٹ پر, اس کو کھانا سکھا رہے ہو. اور ماں سمجھتی جتنا موٹا ہوگا اتنا میرا بچہ تندرست ہوگا. حالانکہ اس سے بیماریاں آتی ہیں. معصومی فرماتے ہیں تین چیزوں کی جگہ رکھا کرو, روٹی کی, پانی کی, ہوا کی. ہم سارا بھر دیتے ہیں, پھر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, پھر پیپسی, پھر سیون اپ اور چیزیں ٹھوس ٹھوس کے پیٹ میں ڈال کے اب خود کو بریز کر دیتے ہیں, بیمار کر دیتے ہیں, کیونکہ کنٹرول نہیں ہے. اگر پیٹ پر کنٹرول ہوتا انسان کی دنیا بھی آباد ہوتی, انسان کی آخرت بھی آباد ہوتی. یہ کنٹرول ہونا چاہیے. یہاں پر بات ہے سفرے پر بیٹھو, اپنی پیٹ میں جگہ ہو تو کھانے کو چھوڑ دو. اور اسلامی جو کھانا ہے وہ دو ہے, ناشتہ کرو اور رات کا کھانا کھاؤ. دوپہر کا کھانا تو اسلامی شیڈول میں ہے ہی نہیں, یہ ہم نے ایڈ کیا. جتنی انسان بھوک اپنے بدن کو دیتا ہے اتنے انسان کی بیماری. کینسر کا بہترین علاج روزہ رکھنا, بہترین علاج روزہ, اسلامی علاج روزہ. کیوں؟ جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو خود سائنسدان کہتے ہیں, آج یہ نئی نئی تحقیقات اور ریسرچ ہوئی ہیں, جب انسان روزہ رکھتے سے بھوک لگتی ہے تو ظاہر ہے پیٹ خالی ہوتا ہے, یہ بدن کے جو سیلز ہیں ان کو کھانا چاہیے. اب جب کھانا نہیں جاتا یہ آپ کے گندے وائرس اس کو کھانا شروع کر دیتے ہیں. اس طرح آپ کی بیماریاں کیا ہو جاتی ہیں؟ ختم ہو جاتی ہیں. اور کسی نے کہا مولانا اگر ایسا ہے تو سب سے زیادہ اموات رمضان میں کیوں ہوتی ہیں؟ میں نے کہا مسئلہ یہ ہے, یہ ساری کثر افطاری پہ نکال دیتا ہے بھائی. جو روزہ اللہ نے فلسفہ رکھا تھا روزے کا کہ کم کھاؤ, لیکن یہ ساری کثر افطاری میں چھوڑ دیتا ہے اور پھر اٹیک ہو جاتا ہے. تو اتنا کھاؤ جتنا پیٹ میں جگہ ہو. یہ ظلم تو نفسی اپنے وجود پر ظلم نہ کیا کرو. صلی اللہ علیہ محمد وآلہ وسلم. تو سیلف کنٹرول جتنا انسان کے وجود میں ہوگا, وہ آنکھ کا کنٹرول ہے, وہ زبان پر کنٹرول ہے, وہ کانوں پر کنٹرول ہے, وہ کھانے پر کنٹرول ہے. یا ہم شوگر کی مریض اور ساری ڈائبٹک بیماریز کیوں ہوتی ہیں؟ کیونکہ ہمیں کنٹرول نہیں ہوتا. میٹھا دیکھ کے مولوی کنٹرول نہیں کر پاتا. کیوں؟ مولوی بدنام ہے, میٹھے اور حلوے کے پیچھے کنٹرول نہیں ہے. وہ مولوی کیسا ہے جس کو شکم پہ کنٹرول ہو؟
اب مقدیر کیا پھیلائے گا؟ جو شیطان پہ کنٹرول نہ کر سکے. امام نے یہ یقین کو کہا تھا کہ یار آپ کے سفر میں تو کچھ ملتا نہیں اور فلاں جگہ پہ جاتا اتنا کچھ ملتا ہے. تو امام نے فوراً آگ کا انگارا اٹھا اور ہاتھ پہ لگا جائے گا کہا ذرا آگ کو بھی دیکھ اور اپنی شکم پہ کنٹرول کر. یہ قضائیں تجھے آخرت میں کھانی یہ نعمتیں وہاں پر ہیں جہاں پہ جتنا اللہ نے اگر 80 سال زندگی رکھی ہے کنٹرول کر کے کھاؤ گے تو 80 سال ہے. لیکن اگر کنٹرول نہیں ہوگا 80 سال کی عمر کتنے میں بدل جائے گی؟ 50 سال کی عمر بدل جائے گی. اسی لیے اللہ والے نے انسان کے روح کو بھی بنایا انسان کے جسم کے لیے بھی نسخے بھی بہت سارے مومنین نے کہ آپ نے اس کا نسخہ بتایا تھا اس کا بتا دیجیے. میں نے امام غصہ کاظم کی دوائی کا ذکر کیا دوائیاں اتنی حلوائیں کہ ابھی جتنی دوائیاں بنائی ہیں علماء نے وہ تو تقریباً کوئی 40 کے قریب دوائیاں ہیں جو 220 جڑی بوٹیوں سے بنتی ہیں اور تمام تر روائی ہیں. روائی کا مطلب حلوائے سے منقول ہے. اب مولا کو تو پتا ہے نا کہ اللہ نے ہمارا جسم کیسا بنایا. نبی کو بھی پتا ہے. نبی اپنی طرف سے بات نہیں کرتے وہ اللہ کی وحی آتی ہے تو بات کرتے ہیں. یعنی حکم حکم خدا. ایک دوائی حضرت موسیٰ کی ہے تو اللہ نے موسیٰ کو بتائی تھی اس کے قوم کے لیے. اب وہ کیونکہ دوائیاں مشکل ہیں لیکن ایک آسان سی دوائی ہر مومن کے گھر میں ہو جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک اینٹی بائیوٹک ہے ایک ایسا انجیکشن ہے جو مومن لگائے. امام فرماتے ہیں اگر آخری عمر تک بیمار نہیں ہونا چاہتے اس دوائی کو کھاؤ. اس کو سید الادویہ کہتے ہیں اور یہ دوائی مشہور ہے دارو امام موسیٰ کاظم کے نام سے ساتھ امام کی دوائی. اس دوائی سے آپ کتنا مکتب اہل بیت کو بڑھا سکتے ہیں کتنی اہل بیت کی تبلیغ کر سکتے ہیں. اگر کسی بیمار کو دیا اسے شفا مل گئے پوچھے گا نا کہ کس کی دوا ہے کہنا میرے امام موسیٰ کاظم کی دوا ہے. تو مولا کا معجزہ یہ زندہ معجزہ اہل بیت علیہ السلام کے اگر مومن استفادہ کرے اور کھا لے. دوا ہے تین چیزیں اس میں ڈلتی ہیں. اس کے دو طریقے ہیں. سردی میں اگر انسان کھائے تو اس کا طریقہ الگ ہے اور اگر گرمی کے موسم میں کھائے اس کا طریقہ الگ ہے. ایک چیز اس میں بدل جاتی ہے سمپل سی تین چیزیں آپ مارکیٹ سے لے سکتے. ایک ہے گڑ. گڑ ہر جگہ پہ اویلیبل ہے لیکن کیمیکل والا نہ ہو کم از کم 3 مہینے والا گڑ ہو جو تازہ گڑ ہو وہ انسان لے. دوسری چیز ہے سونف. سونف بھی آپ کو ہر جگہ پہ اویلیبل ہے مل سکتے ہیں. تیسری چیز ہے جس کو کہتے ہیں حلیلہ سیاہ. حلیلے کی بہت قسم. حلیلے زرد بھی ہوتا ہے پیلا حلیلہ بھی ہوتا ہے. یہ حلیلے سیاہ کسی بھی حکیم کے پاس جائیں گے ان کے پاس وافر مقدار میں پڑا ہوگا. ان تین چیزوں کو برابر مقدار میں آدمی لے لے اور امام موسیٰ کاظم فرماتے ہیں ان کو پیس لے پیسنے کے بعد ان کو ملا لے. اگر وہ ٹھیک ٹھاک ہے کوئی بیماری نہیں تو یہ 3 دن لگاتار کھائے لیکن رات کو سونے سے پہلے چھوٹا چمچ لے لے 3 دن. پھر جو آئے 10 دن کے بعد پھر 3 چمچ. اگر اس کی صحت بالکل صحیح سلامت ہے کوئی بیماری نہیں ہے یعنی 3 دن کھائے گا پھر 10 دن کے بعد 3 دن کھائے گا پھر 10 دن ایسا ریگولر کھاتا رہے گا تو انشاءاللہ اس کا امیونٹی پاور اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ معصوم فرماتے سے کبھی بیماری نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی مومن بیمار ہے جیسے کینسر ہے جیسے بہت سارے مسائل ہیں یا لا علاج وائرسز ہیں ایچ آئی وی کا وائرس ہے بہت سارے وائرسز انسان کو لگ جاتے ہیں. اگر اس طرح وائرسز ہیں جس وائرس کا دنیا میں کوئی علاج نہیں تو کیا کرے؟ 3 دن کھائے پھر 3 دن چھوڑ کے پھر 3 دن کھائے پھر 3 دن چھوڑ کے پھر 3 دن کھائے انشاءاللہ اس کو اس دوا سے موسیٰ کاظم کی دوا سے شفا مل جائے گی. یہ ہے گرمیوں میں. یعنی آپ گرمیوں میں سونف ڈالیں گے سونف گڑ اور حلیلہ سیاہ. لیکن اگر سردیوں میں انسان کھاتا ہے تو سردیوں میں سونف کی جگہ پہ اس پہ ایک چیز ڈلتی ہے بنام مستقی. کسی بھی حکیم کے پاس جائیں گے آپ کو بتا سکتا ہے مستقی تھوڑا سا یلو کلر پہ ہوتی ہے اور موم کی معنی ہوتی ہے. جس طرح یہ موم درختوں سے موم نکلتا ہے نا کندو بھی کہتے ہیں یہ موم کی طرح ہوتی ہے لیکن یہ موم نہیں ہوتا چنگم کی طرح نہیں ہوتی. اس میں جب آپ کوٹیں گے تو یہ پاؤڈر ہو جاتا ہے پتھر آئے. آسو فرماتے ہیں مستقی سردیوں میں کیونکہ مستقی گرم ہے گرمیوں میں نقصان دیتی ہے اور گرمیوں میں آپ سونف کھائیں گے تو سونف کی تاثیر ٹھنڈی ہے تو آپ کو فائدہ دے گی. تو یہ دوائی ہر مومن کے گھر میں اتنی سستی ہے یہ ہونی چاہیے. چھوٹا بچہ اس کو آدھا چمچ کھلا دیا آپ مہینے میں 3 بار بھی کھلا دے اس بچے کی جو امیونٹی پاور ہے وہ بہت زیادہ مضبوط رہے گا. سب آپ پڑھے محمد و آدم محمد. ایک اور علاج جو روحانی علاج ہے آیت اللہ عظمیٰ مبشر کاشانی دوسرے آیت اللہ تھے آیت اللہ عظمیٰ فخر بہت بڑے آیت اللہ ایران میں گزرے اور ایسے ایسے نسخے روحانی دیتے تھے جسے سلوات کا
نکالنا اپنا ختم صلوات بہت ساری عبادتوں کا. اکثر لوگ بے لب اولاد تھے جو ختم نکالتے تھے 12,000 صلواتیں ایک نشست میں, جیسے اپنے آپ نے جمع کر دیا دوستوں کو, ان کو بٹھا دیا اور سب نے صلواتیں پڑھنا شروع کی, تقسیم کر دیا, ابھی تو مزار پڑھنا تو مزار, اگر 12 لوگ بھی ہزار ہزار پڑھیں تو 12,000 صلواتیں ہو جاتی ہیں اس میں, دعا توسل وغیرہ یہ ان کے لیے. لیکن ایک نسخہ جو جیسے کینسر کے بہت سارے مریض ہیں آج کل, چھوٹے چھوٹے بچے بیچارے ہمارے بیمار ہیں, ہم کیوں ہیں؟ کیونکہ عقل سے کام نہیں لیتے. اگر بچپن سے ان بچوں کو اہل بیت کی دوائیوں سے, اہل بیت کے کھانوں سے, یہ بچہ ہر جگہ جاتا ہے اسے پتہ نہیں. ہمارے مولانا کہتے ہیں کہ جیسے یو کے اور وغیرہ میں جب جاتے ہیں تو وہاں کے بچے آئس کریم وغیرہ, آج بھی آئس کریم یہاں پر تو اس کو بھائی چیک کر کے تو کھاؤ اس میں کیا ہے, انگریڈینٹس ہم چیک نہیں کرتے, یہ جو چیزیں ہم کھا رہے ہیں اس میں ڈالا کیا ہوا. پھر کہتے مولانا بات کے مزہ نہیں, اب دوائیوں میں آرام ڈالا جاتا ہے, یہ ساری میڈیسن جو الیکٹرک ہم کھاتے ہیں ہمیں پتا بھی نہیں کس میں حلال ہے کس میں حرام ہے, یہ آئس کریم یہ چاکلیٹ یہ جیلی جتنے ہم کھا رہے ہیں کسی کو نہیں پتا. اکثر جو کیپسولز باہر سے آتے ہیں یہ انسان کھاتا ہے اس میں جیلیٹن ہوتا ہے, کیپسول کا جو کور ہے یہ جیلیٹن, دنیا میں سستے میں سستا جو پلاسٹک کے میدے میں جلدی ہضم ہو جاتا ہے وہ جیلیٹن. جیلیٹن کیا ہے؟ خنزیر کی چربی. اب سارے کیپسول جو باہر سے بن جاتے ہیں وہ لکھا ہوتا ہے اس میں جیلیٹن ہے یہ خنزیر کی. خود یہودی نہیں کھاتے, یہودی کبھی نہیں کھاتے, ان کے مکتب میں بھی حرام ہے, لیکن مسلمانوں کو ٹھوس ٹھوس کے دے رہے ہیں کہ کھاؤ تاکہ ان کا ایمان ختم ہو جائے, یہ ہم کھا رہے ہیں دوائیوں میں حرام کھا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا مولانا جب آئس کریم میں چیک کیا اس میں لکھا ہوا تھا کہ اس میں اینیمل فیٹ ہے. اب اینیمل فیٹ یعنی حیوان کا فیٹ. اب مغرب میں جو کھائے گا یورپ میں کوئی لوگ دبئی میں ماشاء اللہ بڑی بڑی آئس کریم میں کھا کر آتے ہیں, ہر جگہ اینیمل فیٹ کیا, اینیمل فیٹ یعنی حیوان کی چربی, اور وہاں جو سستی میں سستی چربی ہے وہ خنزیر کی چربی. اب اس کو کبھی حرام ہے کہا کہ ہم آج کھا لیتے ہیں کل نہیں کھاتے. یہ ایمان لوگوں کا. فلینظر الانسان الى طعامه, جب کنٹرول اتنا نہ ہو کہ آئس کریم کا ایک ڈبہ پھینک دینا, آئس کریم کے ڈبے میں جان نکلی جا رہی ہے انسان کی, تو انسان سوچے جب شکم پہ کنٹرول نہیں کرے گا اس کا ایمان کیسے مضبوط. ایمان نام ہے کنٹرول کا. یہ ٹریننگ بچوں کو دیجیے. کیوں فرمایا 7 سال کے بعد بچے کو نماز کی عادت دلاؤ, 7 سال کے بعد اگر روزہ نہیں رکھ سکتا اس کو چڑیا والا روزہ رکھواؤ تاکہ اس کے وجود میں سیلف کنٹرول آئے. اس بچے میں اگر کنٹرول نہیں ہوگا یہ پھر موبائل پر بھی کنٹرول نہیں کرے گا, پھر یہ آنکھ پر بھی کنٹرول نہیں کرے گا, پھر یہ کانوں پر بھی کنٹرول نہیں کرے گا, پھر یہ زبان پر بھی کنٹرول نہیں کرے گا, پھر یہ بچہ کیسے توقع رکھتے ہوگے والے زمانے کا سپاہی بنے. سپاہی وہ بنیں گے جن کے اندر سیلف کنٹرول ہوگا, جن کی عقلیں بلند ہوں گی وہ امام زمانہ کے سپاہی بن سکتے ہیں. اب وقت بہت ہو گیا, انشاءاللہ یہ نسخہ میں کل بتاؤں گا. کیا اتنا فخر کا ہے, یہ صدقہ ہے, بکرے کا صدقہ ہے, لیکن اس کی اپنی ترتیب ہے, اس میں دعا ہے. اگر اس طرح نکالیں تو فرماتے ہیں کئی لوگوں کو انہوں نے آزمایا, اگر اجل حتمی نہ ہوگا, اگر اس کی موت حتمی نہ ہوگی تو انشاءاللہ اس کے صدقے میں خدا اس کو شفاء کاملہ آج عطا کر دے گا, لیکن اگر اجل حتمی ہوگا پھر تو کسی صدقے کا بھی فائدہ نہیں ہوتا. صلوات پر محمد وعلیٰ آلہ. محمد معجل فرجہ. تو انسان سوچے کہ میں زندگی بسر کیسے کر رہا ہوں, میری زندگی عاقلانہ ہے یا جاہلانہ ہے. اگر عقل چاہیے تو علم لو, حلم لو, اور اس کے بعد وجود پر کنٹرول کرو تو سب سے بڑے عقل مند ہوگی. جنتی وہی ہے جس نے وجود پہ ایسے کنٹرول کیا جیسے کربلا والوں نے کنٹرول کیا. جب جناب زہیر نے کہا نا کہ عباس علی نے نماز تہجد میں دعا کر کے تجھے مانگا تھا, فرمایا عباس کو اتنا جلال آیا کہ زہیر کل ہونے تو دو, عباس بتائیں گے علی کا بیٹا کیا ہوتا ہے. لیکن کل بھی ہوا, اصحاب گئے, عباس دیکھتے رہے, آل رسول جا رہے ہیں, قاسم کا لاشا آیا, اون محمد کے لاشا آئے, فرمایا عباس دیکھ رہے ہیں. کیوں دیکھ رہے تھے؟ کیونکہ عباس میں کنٹرول تھا. جب تک حسین اجازت نہیں دیتے عباس تلوار کو اٹھاتے نہیں. اس کنٹرول کا نام ہے. لوگ کہتے ہیں علی اتنے خیور امام تھے, خیبر کو فتح کیا, خندق کو فتح کیا, اور گھر کو آگ لگ کے علی نے تلوار نہیں اٹھائی. میں نے کہا اگر علی تلوار اٹھاتے تو وہ یہودی مسلمان نہ ہوتا. جب اس یہودی نے علی ابن ابی طالب کے ہاتھوں میں رسیاں دیکھی فوراً کہا اشھد ان لا الہ الا اللہ. لوگوں نے کہا رسول نے اتنی تبلیغ کی تو مسلمان نہیں ہوا, کیا ہوا آج مسلمان ہو گیا؟ کہ یہی وہ ہاتھ ہیں جن کو میں نے خیبر میں دیکھا تھا,
یہی وہ ہاتھ ہیں جن کو میں نے خندق میں دیکھا تھا، لیکن آج مجھے تعجب ہے یہ ہاتھ تلوار اٹھانے کیوں نہیں؟ بس مجھے یقین ہو گیا کہ جہاں سے اس کی شجاعت کا کنٹرول ہے وہیں سے اس کے صبر کا کنٹرول ہے۔ اس کو چلانے والا ایک ہے جس کا نام رب العالمین ہے، اس رب پر اگر ایسا رب علی کا ہے اس رب پر میں ایمان آنا چاہتا ہوں۔ اہل بیت نے اپنے کردار سے، اپنی رفتار سے تبلیغ کے لوگوں کو مسلمان بنایا۔ فرمایا ایسے سلام کرو میرے دادا حسین کو جیسے نبی سی سکینہ نے کیا۔ آپ دل کر رہے بھی زینب کے مسائل پڑھوں، بڑی مظلوم ہے سیدہ زینب، پورے راستے حسین کو سلام کرتی گئی، جہاں کہیں سے آواز سنتی تھی نا یہ دیکھو باغیوں کا قافلہ جا رہا ہے، کہتی تھی میرا حسین باغی نہیں ہے، نبی کا نواز ہے۔ حسین پہ
بندگی رو کر کہنے لگی میرے اللہ میرا حسین اس قابل تو نہ تھا کہ اس پہ گھوڑے خدا تجھے زینب کی پریشانیوں گواسا امام زمانہ فرماتے ہیں جس مجلس میں میری پھوپھی زینب کے مسائل کو ہر مومن میں وہاں پہ ضرور آتا ہوں کیونکہ خدا ہر مصیبت کو رد کر سکتا ہے لیکن زینب کی مصیبت رد نہیں کر سکتا. عجیب روایت کے جو مجھے فرمایا جب خیموں میں لاشیں آتی تھی جیسے اکبر کی لاش آئے یا قاسم کا لاش آیا سب سے پہلے جو بی بی لاشوں پہ ماتم کرتی تھی وہ زینب تھی. حسین بھی سب سے پہلے زینب کو بلاتے تھے. خیمے کے در سے آواز دی اما فضا بہن زینب کو بلاؤ لیکن ماں کو نہ بتانا میں قاسم کا لاش لایا ہوں. بی بی زینب خیمے کے در پہ گئی فرمایا بہن زینب ماں کو نہ بتانا میں قاسم کا لاش لایا ہوں. بی بی نے فرمایا حسین تیرے ہاتھ تو خالی ہے قاسم کا لاش کہاں ہے. فرمایا بہن زینب یہ جو گٹھلی میری پیٹ پہ دیکھ رہی ہو ہر شہید کی لاشیں پہ سب سے پہلے نوحہ پڑھ لے والی میری بیوی زینب ہے. کبھی اصغر کا نوحہ پڑھتی ہے کبھی قاسم کا نوحہ پڑھتی ہے کبھی علی اکبر کا نوحہ پڑھتی ہے لیکن جناب فضا فرماتی ہے ایک مرتبہ خیموں میں دو ننی سی لاش پائی کبھی بھی جلدی خیمے سے باہر آئیے آپ کے بچوں کی لاش آئے ہیں. فرمایا زینب خیمے سے نہیں نکلی وہی اپنے سر کو سجدے میں ڈالا کہنے لگی خدا تیرا شکر ہے تو نے زینب کی قربانی قبول کی. خیمے سے باہر نہیں نکلی کہ بچوں کا اپنے سینے سے لگا بچوں کا نوحہ پڑھے بچوں کا ماتم کرے. تو ہم نے بھی بی بی زینب کو نہ کہا. عاشور کا دن گزرا گیارہ محرم کو قافلہ کوفے میں روانہ ہو پورے سفر میں کبھی عباس کو دیکھ کے روتی تھی کبھی اکبر کو دیکھ کے کہتی تھی اشبی رسول کبھی حسین کو دیکھ کے کہتی تھی تیری سکینہ یتیم ہو گئی. لیکن پورے سفر میں زینب نے بچوں کے سروں کو نہیں دیکھا. کبھی وہ اکبر آ کر کے ماتم کیا کبھی وہ اصغر آ کر کے ماتم کیا لیکن کبھی آل محمد کا ماتم نے کیا. رابی کہتا قافلہ شام گیا شام سے سب رہائی ہونے لگے ظالموں نے سب سار زندان میں بھید. جب اکبر کا سر آیا اکبر کی ماں نے گود میں لیا جب اصغر کا سر آیا رباب نے گود میں لیا جب حسین کا سر آیا زینب نے گود میں لیا. پھر سفر ماتی ایک مرتبہ دعا
دو کٹی ہوئی گردن آئے سب کی نگاہیں تھی زینب اپنے بچوں کو لے گی لیکن زینب اپنی جگہ سے نہ اٹھی سر لانے والے نے کہا کیا سروں کی مالک مر گئی ہے کیوں کوئی سروں کو لے لے پھر آگے بڑھے گا مجھے دو یہ میرے بچوں کے سر کاٹی بھی تیراب کیا بچوں سے نارا دو کربلا میں بچوں کے سروں کو سینے سے نہیں لگا کوفے میں بچوں کے سروں کو نہیں دیکھا اب بھی اپنے بچوں کو پیار نہیں کرتی بی بی زینب نے فرمایا اما فی الحال میں علی کی بیٹی ہوں زینب جو ایک بار دبا دے دے پھر واپس نہیں آتے فرمایا قافلہ شام سے کربلا روانہ ہوا اللہ آپ سب کو اربعین کے زیارت نصیب کرے زینب نے قبر بنائے ہر قبر پہ گریا کیا لیکن زینب نے آن محمد کا ماتم نہ کیا ایک مرتبہ قافلہ مدینے پہنچا سب سے پہلے زینب نانا کے رونے پہ گئے کبھی بھی باہر رہنا میں اکیلی نانا کے پاس جاؤں گی نانا کے رونے پہ گئی دروازوں کو بند کیا کہنے لگی نانا بڑی دور سے آئی ہوں پوچھو گے نہیں زینب کیا لائی ہو ایک مرتبہ اپنی چادر کو اتارا اپنی کلائیوں سے کپڑا ہٹایا کلائیوں کو نانا کی قبر پہ رکھا نانا تیری امت نے میری چادر چھینی او نانا شمر نے مجھے تازیانے مارے او نانا میرا اکبر مارا گیا نانا میرا آن محمد مر گیا ایک مرتبہ نانا کی قبر سے باہر سیدھا جنت البقیع گئے اما کی قبر پہ گئے یہاں زینب نے کوئی بڑی مصیبت نہیں پڑی ایک مرتبہ خون بھرا کرتا نکالا قبر زہرا پہ رکھا عجب نہیں زلزلہ آیا ہوگا رو کر کہنے لگی اما کرتا برداشت نہ ہوا او میں نے 70 قلموں سے حسین کا گلا کرتا ہوا دیکھا لیکن زینب نے یہ نے کہا اما میرا اولا محمد مارا گیا کسی بی بی نے پیغام دیا بی بی عبداللہ بلا رہے اب تصور کر کے رو وہ بی بی جو کربلا میں نہیں روئی وہ بی بی جو شام میں نہیں روئی وہ بی بی جو لالا کے قبر پہ نہیں روئی وہ بی بی جو اما کی قبر پہ نہیں روئی اب گھر جا رہی ہے شوہر تو پوچھے گا زینب اور محمد کہا آہستہ آہستہ قدم اٹھائے جیسے گھر کا دروازہ کھولا صحن میں عبداللہ بیٹھے ہیں غضب روایت ہے عبداللہ نے زینب کو نہیں پہچانا کہنے لگا اے مستور ٹھہر جا میری بیوی آنے والی ہے زینب نے کہا عبداللہ تو نے بھی نہیں پہچانا او میرا اکبر مار گیا او میرا حسین مار گیا زینب نے عبداللہ کو بھی نہ کہا اور محمد مار گیا راوی کہتا ہے کتنا صبر کرتی ماں کا دل تھا ایک مرتبہ بچوں کا کمرہ کھولا کیا دیکھا دو ننے سے مسلح ہے ایک مرتبہ برداشت نہ ہوا مسلوں کو سینے سے لگایا ایک مرتبہ فریاد کی او میرے اللہ زینب کو اٹھا لے اب میرے بچے نہ رہے تو زینب رہ کے کیا کرے گی
جتنے مومنین بیمار ہیں لا علاج بیماری میں شفا کامل، جتنے اسیر ہیں میرے حبیب طرف، یمن کے مظلوموں کی مدد فرما، شام کشمیر کے مظلوموں کی مدد فرما، ماتم حسین